بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم اما بعد شہر کولہاپور کے معززین اور پردہ نشین ماؤں بہنوں اور اس اہم ورکشاپ کے لیے جو لوگ ہمارے گیسٹ سفر کر کے آئے ہیں ان تمام کا جو ہے میں یہاں پر خیر مقدم کرتا ہوں ویلکم کرتا ہوں انشاءاللہ ورکشاپ کی شروعات قرآن مجید کے تلاوت سے ہوگی تو میں قاری اظہر سید صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرآن مجید کی تلاوت اور ترجمے سے اس پروگرام کا آغاز کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم ترجمہ اللہ سود کو مٹا دیتا ہے اور صدقات کو نشو نما دیتا ہے اور اللہ کسی ناشکرے بد عمل انسان کو پسند نہیں کرتا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاه واتوا الزكاه لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ترجمہ جو لوگ ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں ان کا اجر بے شک ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں صدق اللہ العظیم